दोज़खियों को रब्बुल आलमीन हकाएगा, भगाएगा, चलाएगा दोज़ख की तरफ आएंगे। फरिश्ते जो जहन्नम के दरोगे खड़े होंगे वो पूछेंगे अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयात रब्बिकुम, तुम्हारा ये हाल कैसे हो गया? क्या अल्लाह के रसूल डराने वाले तुम्हारे पास ना आए थे? अल्लाह की बात बताने वाले ना आए थे? अल्लाह का दीन तुम तक पहुंचाने वाले ना आए थे? तुम फिर ऐसे कैसे बन गए? यतलूना अलैकुम आयात रब्बिकुम, वो तुम पर अल्लाह के कुरान की आयात पढ़ते थे। वयुनज़िरूनकुम लिक़ाअ यौमिकुम हाज़ा, आज के दिन से वो तुम्हें डराया करते थे। सारे कहेंगे क्यों नहीं, ये सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल भी आए थे, सब कुछ आए थे, बाद में उलमा भी आए थे। हम तो वहाबी कहकर उन्हें भगा दिया करते थे, हमने तो उनकी बातों पे कभी यकीन ही नहीं किया। लोग जितनी बातें जहन्नम की, पुलसरात की, अजाब कब्र की, लोगों के सामने बेशुमार मौकों पर, पंजाब में कई दफा ऐसा मौका मिलता है पाकिस्तान में बात करने का, तो यकीन मानिए गऊ गौठू के लोग ये कहते हैं मियाँ ये मौलवियों ने चंदा बटोरने के लिए लोगों को डराने के ऐसे तरीके बनाए हुए, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये ऐसे डराते हैं मौलवी, पुलसरात ऐसी है, फलाना ऐसा है, दोज़ख ऐसी है, जन्नत ऐसी है, हूर व गिलमान की लालचें देते हैं, कुछ भी नहीं है। इन बदबख्तों के जहन बिल्कुल ऐसे हैं। एक साहब की अपनी बीवी के साथ लड़ाई हो गई, तो उसने कहा देख तू रोज मुझसे झगड़ा करती है, अगर तेरा यही तरीका रहा तो मैं किसी दिन बस खुदकुशी कर लूंगा और मर जाऊंगा। उसने कहा, वो भी तंग आई हुई थी, उसने कहा कल का मरता आज मर, मेरी बला से जा मर जा। भागा भागा गुस्से में कब्रिस्तान चला गया। वहां देखा जाकर के कब्र वीरान पड़ी हुई है, मुद्दत से कोई बैठ गई थी, दब गई थी, गड्ढा बना हुआ था, उसमें जाकर लेट गई। शाम हो गई, मगरिब हो गई, अंधेरा हो गया। कोई पुलिस वाला वहां से गुजरा, उसने कोई घी का कनस्तर आप लोग समझते हैं, बड़ा टीन होता है, घी का कनस्तर कंधे पर उठा रखा था। बड़ा थक गया उसने, आकर के वहां कनस्तर रखा और कहने लगा कि काश के कोई बंदा मिल जाता, मैं कनस्तर उठवा लेता, बड़ी दूर से आया हूं और आगे भी सफर अभी काफी बाकी है, थक भी गया हूं। तो वो जो कब्र में लेटा हुआ था वो कहने लगा यार अगर मैं मरा हुआ ना होता तो जरूर तेरी मदद करता। अब पुलिस वाले कहां माने ये बातें, भले वो किसी भी अकीदे का हो, लेकिन इस वक्त वो सीधा हो गया कि कम से कम अगर ये मरा हुआ होता तो बोलता नहीं। उसके पास जो हाथ में डंडा था, उसने करीब जाकर गया, देखा कि लेटा हुआ है, थोड़ी सी स्टिक उसको लगाई, उठ खड़ा हो, फौरन खड़ा हो गया। बोले कनस्तर उठा, उसने उठा लिया, कहा मेरे घर ले चल, ले गया। लेकिन थोड़ा सा जैसे आजकल फी जमाना ये पुलिस रिश्वतखोरी में बड़ी मारूफ है, उस जमाने में, पुराने जमाने में कुछ ईमानदारी भी थी। उसने कहा यार बेचारा कनस्तर वहां से उठाकर यहां तक लाया है, सस्ता जमाना था। उसने मजदूरी के तौर पर एक चवन्नी, जो रुपए का चौथा हिस्सा होता है, वो एक चवन्नी उसने मजदूरी के तौर पर दे दी। वो वहां से वापस आया, सीधा अपने घर आया, सारी बिरादरी को जमा किया और कहने लगा कि यार मैं तुम्हें आज बताता हूं, ये जो मौलवियों ने हमें डराया हुआ है ना, ये कब्र भींचती है, कब्र ऐसी दब जाती है और इधर की पसली इधर, इधर की पसली इधर, पाँव सर से मिल जाता है, सर पाँव से मिल जाता है, ये सारा फराड है, कुछ भी नहीं है। मैंने मर के देखा है, सिर्फ एक पुलिस की वर्दी में फरिश्ता आता है, उसके पास एक डंडी होती है छोटी सी, वो एक डंडी मारते हैं और सजा के तौर पर घी का कनस्तर उठवाते हैं और इनाम के तौर पर 8 आने देते हैं, बाकी कुछ भी नहीं। अब मेरे भाइयों ऐसे लोगों को कौन समझाए जिनका जहन ये हो कि कब्र यही है जो हम दुनिया में अपनी नजरों से देख रहे हैं, जिसमें हमने लेट के देख लिया है, उसमें फरिश्ता पुलिस की वर्दी में आता है, एक डंडी लगाता है, 8 आने देते हैं, एक कनस्तर घी का उठवाते हैं और कुछ भी नहीं है। मेरे भाइयों इन चीजों की एक हकीकत है, ये मौलवियों के किस्से और मौलवियों की कहानियां नहीं हैं। ये जन्नत, ये दोज़ख, ये सब हकीकत है। अगर हकीकत न होती तो अल्लाह का रसूल अल्लाह से जन्नत का सवाल ही क्यों करता? सहाबा किराम को जन्नत का इतना हरीस क्यों बनाता? सहाबा किराम इसकी ख्वाहिश इतनी क्यों करते कि अल्लाह के रसूल हमें कोई ऐसा अमल बताइए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जन्नत में पहुंचा दे। ऐसी बात नहीं, ये हकीकत है,
یہ قرآن کے حقائق ہیں، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتوں سے ثابت شدہ حقائق ہیں جس کا دنیا انکار نہیں کر سکتی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ باتیں، سچی بات یہ ہے کہ آپ نے 1400 سال پہلے بھی اگر کوئی بشارت دی ہے تو دنیا آج تک اسے جھٹلا نہیں سکی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام بشارتوں کو من و عن سچا اور اسی طرح حرف بحرف اللہ رب العالمین نے پورا کر دکھایا۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی بتائی ہوئی یہ باتیں ہیں، قرآن مجید اللہ کے رسول کا دیا ہوا ہے، احادیث اللہ کے رسول کی دی ہوئی ہے، ان باتوں پر آپ یقین کیجیے۔ یہ مولویوں کے قصے نہیں ہیں، یہ مولویوں کی کہانیاں نہیں ہیں، ان باتوں پر آپ یقین کیجیے۔ اور اللہ رب العالمین نے یہ جو دین کے لٹیرے، دین کے فراڈی، نام نہاد جو دین کو بدل دیتے ہیں اپنی خواہشات کے پردے میں اور پھر لوگوں کو دین بنا کر پیش کرتے ہیں، ان لٹیروں کو سمجھیے اور اپنے دین کو پہچانیے، اپنے مشفق ہمدرد خیر خواہ کو پہچانیے اور اپنے مخالف اور اپنے دشمن کو بھی پہچانیے، ورنہ تو شیطان یہی کہتا ہے میں ہی تمہارا سب سے بڑا خیر خواہ۔ آدم علیہ السلام سے بھی اس نے یہی جا کے کہا تھا، میں تیرا خیر خواہ ہوں، یہ جو جس چیز سے تمہیں منع کیا گیا اسے کھا لے، تیرے کو نہیں پتا اگر اسے کھائے گا تو ہمیشہ جنت میں رہے گا، اسے کھا کے تو دیکھ۔ وہ یہی دھوکے دیتا ہے۔ میرے بھائیو، آخرت کی فکر کیجئے۔ ابھی تیاری کا مضمون میں سمجھتا ہوں میں اسے نبھا نہیں سکا ہوں، بالکل ادھورا رہ گیا ہے، ابھی تک تو میں فکر میں ہی اٹکا ہوا۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے تیاری کا۔ جب آدمی کو یہ فکر دامنگیر ہو جاتی ہے، یہ فکر لگ جاتی ہے، تو پھر اس کی تیاری بھی ضروری ہوتی ہے۔ اس تیاری میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے اللہ کو راضی رکھنے کا ایک مقصد بنا لیں، اور پھر اللہ رب العالمین راضی کیسے ہوگا یہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھئے کہ میں اللہ کو راضی رکھنا چاہتا ہوں، اللہ کیسے راضی ہوگا؟ پھر جو طریقہ، اس لیے کہ صحیح راستہ وہی بتلائے گا۔ اب جدے میں نیا آیا ہوں، مجھے یہاں کی شاہراہوں کا، یہاں کی روڈوں کا، یہاں کی جگہوں کا، یہاں کے محطات کا مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، فلاں اڈا کدھر ہے، فلاں راستہ کدھر ہے، لوگ جہاں لے جاتے ہیں میں چلا جاتا ہوں، مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سی جگہ کس طرف ہے۔ اب مجھ سے اگر کوئی روڈ پر کھڑا ہوا مجھ سے آ کر کے پوچھے کہ صاحب آپ یہ بتائیے میں فلانی جگہ جانا چاہتا ہوں، کس نمبر بس پہ بیٹھوں یا کس گلی سے یوں موڑوں، مجھے کیا پتہ؟ صحیح راستہ ہمیشہ وہی بتائے گا جو خود صحیح راستے پر ہو، جس کو خود راستے کا پتہ ہو۔ آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے راستہ پوچھنے کی شرط ہمارے اسٹیجوں پر اس لیے لگائی جاتی ہے کہ قرآن مجید یہ گواہی دیتا ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے قسم کھا کر کے کہا کہ آپ انبیاء میں سے ہیں اور آپ ہی صراط مستقیم پر ہیں۔ اب آپ جب صراط مستقیم پر ہیں تو آپ سے پوچھئے صراط مستقیم کون سا ہے؟ صحیح راستہ اس سے پوچھئے جو خود صحیح راستے پر ہو، اور جو خود ہی بھٹکا ہوا ہو اس سے آپ صحیح راستہ کیا پوچھیں؟ میرے بھائیوں، میں بالکل ایک پتے کی بات آپ کو بتا کر، چونکہ میرے صرف 2-3 منٹ رہتے ہیں، میں بات کو ختم کرتا ہوں۔ ہم آخرت کی فکر میں لگے ہوئے ہیں اور آخرت کی تیاری بھی ہم چاہتے ہیں۔ ہر بندہ جس بھی مکتبہ فکر کا ہے، چاہے وہ یہاں ہاتھ باندھتا ہے، یہاں باندھتا ہے، چھوڑتا ہے، اس کا مقصد یہی ہے کہ میری آخرت سنور جائے۔ اگرچہ اس نے آخرت سنوارنے کے طریقے اپنے اپنے اختیار کیے ہوئے ہیں اور مختلف اختیار کیے ہوئے ہیں، لیکن اس کا مقصد تو یہی ہے نا۔ لیکن میرے بھائیو، محبت کی بات ہے، کوئی طنز نہیں، کوئی گلہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں، کسی پر نشتر چلانا مقصود نہیں، کسی کی برائی مقصود نہیں۔ میرے بھائیو دیکھو، آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 14 صدیاں پیچھے آ چکے ہیں۔ اللہ کے رسول ہم سے 14 صدیاں پیچھے، ہم ان سے اتنا آگے، ہمارے درمیان 14 صدیوں کا بیچ میں فاصلہ ہے۔ آج لوگ ہم پر یہ اعتراض کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور تم لوگوں کے درمیان 14 صدیاں بیچ میں حائل ہیں۔ اس زمانے میں کیا حالات تھے، کیا واقعات تھے، کیا ماحول تھا، تم لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں۔ آج کے دور کے تقاضے اور ہیں، 1400 سال پہلے تقاضے اور تھے، تو تم آج کے دور میں بیٹھ کر 1400 سال پہلے والے مسائل سے رہنمائی حاصل کر کے آج کے دور کے تقاضے کیسے پورے کر سکتے ہو؟ یہ ایک بڑا اعتراض ہوتا ہے، اور لوگ پڑھے لکھے کہتے ہیں جی بڑا معقول اعتراض ہے،
اور اس میں بڑا وزن ہے اور بڑی جان ہے۔ میرے بھائی تھوڑا سا آپ یوں سوچیں